ملکی چڑیا گھر نہیں بلکہ یہ پشاور کے نجی 5 اسٹار ہوٹل میں منعقد کیے جانے والے برڈ شو کے مناظر ہیں، جس میں لائے گئے رنگا رنگ اور خوبصورت پرندوں نے تقریب کو بھی رنگین کر دیا۔ شرکا کا کہنا تھا اپنے بچوں کو برڈ شو سے لطف اندوز ہونے کے لیے لائے ہیں۔ یہاں پہ مختلف قسم کے برڈز پڑے ہوئے ہیں، بچوں نے ان کو دیکھ لیا کہ ہمارے جو ایکو سسٹم ہے اس میں کتنی بایو ڈائیورسٹی ہے، انسانوں کے علاوہ کتنے جانور ہیں، پرندے ہیں جو اس ایکو سسٹم میں ہمارے اس روئے زمین پہ رہ رہے ہیں۔ میں نے آج اسکول سے چھٹی کی تھی کہ میں ادھر آ کے برڈس کو دیکھ سکوں۔ مجھے ادھر آ کے رنگ برنگ کے برڈس میں نے دیکھے، بہت سندر تھے، ان کے ساتھ میں نے فوٹو بھی کھینچی۔ یوں تو تقریب میں لائے ہوئے تمام پرندے خوبصورت اور نایاب نسل کے تھے، تاہم آسٹریلین سکارلیٹ طوطے نے تو پوری محفل کو اپنی جانب متوجہ رکھا۔ تقریب کے منتظم کا کہنا تھا کہ 21 قسم کے مختلف پرندوں کو مہمان بنایا گیا ہے۔ 21 قسم کے پرندے اپنے ساتھ لے کے آئے ہوں۔ جو ادھر پشاور کے لوگ ہیں یہ مکاؤ کے ساتھ کافی اپنی پکچریں بنا رہے ہیں، اور ماشاءاللہ اس میں کاکاٹوز ہے، مکاؤ ہے، لوریز ہے، اور کافی اچھا رسپانس مل رہا ہے۔ تقریب کے شرکا نے جہاں پرندوں کو پسند کیا وہیں ان کے ساتھ سیلفیاں لی اور ویڈیوز بنائی۔ چھوٹے ہوں یا بڑے دونوں برڈ شو سے کافی خوش دکھائی دیے، کہتے ہیں کہ ایسے ایونٹس مزید منعقد ہونے چاہیے تاکہ ہمیں تفریح کے مواقع میسر ہوں۔ کیمرامین کبیر علی شاہ کے ساتھ محمد حذیفہ، پشاور اب تک۔